बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसा इबरतनाक वाक़या सुनाने वाले हैं। ये वाक़या आपकी रूह को झंझोड़ के रख देगा। इस वाक़ये ने 100 करोड़ औरतों की ज़िंदगी बदल डाली है। मुझे पूरा यकीन है जिस जिस औरत ने, जिस जिस लड़की ने यह वाक़या पूरा सुन लिया, वो तौबा करने पे मजबूर हो जाएगी। और आप सबसे भी गुजारिश है कि आप सब इस वाक़ये को दिल के कानों से सुनिएगा। हो सकता है ये वाक़या आपकी ज़िंदगी में तौबा करने का ज़रिया बन जाए। प्यारे दोस्तों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अल्लाह का हबीब हूँ। फरमाया, जो जवान जवानी में तौबा करता है वो भी अल्लाह का हबीब बन जाता है। हो सकता है ये इबरतनाक वाक़या आपको अल्लाह ताला का हबीब बना दे। वाक़या कुछ यूँ है, किसी अल्लाह वाले को ख्वाब की दुनिया में किसी कहने वाले ने कहा कि जल्दी जाओ, फ़लाँ कब्रिस्तान में फ़लाँ कब्र के पास जाओ। वो अल्लाह वाला नींद से उठा और जल्दी से दौड़ता हुआ कब्रिस्तान की तरफ चल पड़ा। जैसे ही वो अल्लाह वाला कब्रिस्तान के करीब गया तो क्या देखता है, चंद कुत्ते हैं जो कब्रिस्तान के अंदर किसी चीज़ को खा रहे हैं। वो दौड़ता हुआ उन कुत्तों के करीब गया तो क्या देखता है कि एक मुर्दा औरत की लाश को खा रहे हैं। वो लाश बराना है। वो लाश कब्र से कैसे निकल आई, आपको इस लाश के बारे में बताऊंगी। प्यारे दोस्तों, मुसलसल बारिशें होती रहीं और इन बारिशों से वो कब्र फटी और वो लाश बाहर आ गई। अल्लाह वाले ने कुत्तों को भगाया और अल्लाह वाला ये सब देखकर बहुत परेशान हुआ। इसके रोंगटे खड़े हो गए। बहुत तलाश के बाद इसने लड़की के घर वालों को तलाश किया और इस अल्लाह वाले को पता चला कि ये औरत वो औरत थी जो दुनिया की खूबसूरत तरीन औरत थी। अल्लाह पाक ने इस औरत को बड़े ही हुस्न जमाल से नवाजा था। हाय, कहाँ गया वो हुस्न जिस पे ये लड़की इतराती थी। इस खूबसूरत औरत का नाम अल्लाह पाक ने मुर्दों में शुमार कर दिया और इसके खूबसूरत लिबास को अल्लाह पाक ने कफन में तब्दील कर दिया और इसका खूबसूरत मुकाम कब्र में तब्दील कर दिया गया। अल्लाह वाले ने इन कुत्तों को भगाया और इस लड़की के रिश्तेदारों से मिलकर इसको दोबारा कफन दिया और इसको दोबारा सुपुर्द खाक कर दिया गया। इसे कब्र में दफन करने के बाद अल्लाह वाले ने ये सोचा, हर हाल में ये जानना चाहता हूँ कि इस औरत ने दुनिया में ऐसे कौन से गुनाह किए थे या जिसकी वजह से इसकी कब्र फटी और इसकी लाश को कुत्ते खाने लगे। इसकी कब्र को जहन्नम के गढ़ों में से एक गड़ा बना दिया गया, जिन गुनाहों ने इसे इबरत का निशान बना दिया, जिन गुनाहों ने इसे दुनिया के सामने जलील और रुस्वा कर दिया। अल्लाह वाले ने एक रात इस्तिखारा किया, अल्लाह पाक से दुआ की कि है अल्लाह पाक, मैं इस औरत के बारे में जानना चाहता हूँ। ख्वाब की दुनिया में वो सो रहा था। ख्वाब की दुनिया में अल्लाह वाले ने देखा इसकी कब्र के अंदर आग का बिछाना बिछा हुआ है। आग के बिछोने के ऊपर बहुत खूबसूरत मुर्दा लाश लेटी हुई है, चीख रही है, चिल्ला रही है। इसकी कब्र के अंदर आग ही आग है, बिच्छू और सांप हैं, कीड़े मकोड़े हैं। इस अल्लाह वाले ने इस औरत से ख्वाब में पूछा कि है औरत, तूने दुनिया में ऐसा कौन सा गुनाह किया था जिस पर तेरी कब्र को जहन्नम के गढ़ों में से एक गड़ा बना दिया गया। इस औरत ने रोते हुए पीटते हुए कहा कि है अल्लाह वाले, मैंने दुनिया में 3 गुनाह ऐसे किए थे। इन 3 गुनाहों ने मेरी कब्र के अंदर आग जला दी, मेरी कब्र को जहन्नम के गढ़ों में से एक गड़ा बना दिया। इस औरत ने कहा, मेरा पहला गुनाह ये है, जब मेरा शौहर, मेरी हर ख्वाहिश पूरी करने वाला शौहर, जब सुबह सवेरे बाहर निकलता, पूरा दिन काम में मसरूफ़ रहता, मेरे लिए वो खाने का बंदोबस्त करता था और सोचता था मुझे कुछ मिले न मिले, मेरी बीवी बच्चों को 2 वक्त
کی روٹی مل جائے۔ پورا دن مزدوری کے بعد جب شام کو دھکے کھاتا ہوا واپس گھر آتا، گھر کی دہلیز پر جیسے ہی وہ قدم رکھتا تھا تو میں آگے سے ایسا جملہ بول دیتی تھی جس سے اس کی تھکاوٹ اور بڑھ جاتی تھی۔ وہ جملہ اس کو دکھ دیتا اور درد دیتا۔ میرا شوہر اللہ کے سامنے شکوہ کرنے پہ مجبور ہو جاتا، اور میرا دوسرا گناہ جو بہت بڑا ہے، میں معاشرے میں بے حیائی پھیلایا کرتی تھی اور شوہر کی اجازت کے بغیر سج سنور کر گھر سے باہر نکلا کرتی تھی۔ میں اپنے بالوں کا اونچا جوڑا بناتی اور چہرے کا بناؤ سنوار کرتی تھی، یہ سوچ کر کہ ہر ارے گہرے کی نظر مجھ پر پڑے اور وہ کہنے پر مجبور ہو جائے یہ دنیا کی خوبصورت عورت ہے۔ اور میرا تیسرا گناہ سب سے بڑا ہے، اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر نامحرم لڑکوں کو اپنے گھر پر بلاتی اور ان سے گناہ کرواتی۔ اے اسلام کی شہزادیوں، یہ 3 گناہ کبھی نہ کرنا۔ اگر گھر سے باہر نکلنا پڑ جائے تو پردے کی حالت میں نکلنا۔ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رو رہے تھے، ان کی آنکھیں مبارک آنسوں سے تر تھیں۔ اتنے میں ہی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے اور فرمانے لگے، اے اللہ کے رسول، آپ کیوں رو رہے ہیں؟ میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے علی، میں شب معراج کی رات کو جہنم کے قریب سے گزر رہا تھا۔ میں نے جہنم میں جھانک کر دیکھا تو میری امت کی عورتوں کو دردناک عذاب دیا جا رہا تھا۔ فرشتے میری امت کی عورتوں کو آگ میں ڈال رہے تھے۔ وہ منظر جب جب میری آنکھوں کے سامنے آتا ہے تو میرا دل خون کے آنسو روتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دنیا کی وہ کون سی ایسی عورتیں ہیں؟ میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، فرشتے ان عورتوں کو بالوں سے پکڑ کر جہنم کی آگ میں لٹکا رہے تھے، اور اس عورت کا دماغ چولہے پر رکھے ہانڈی کی طرح پگھل رہا تھا۔ افسوس، وہ جتنا زیادہ چلاتی، فرشتے اس پر اتنا زیادہ عذاب ڈال دیتے تھے۔ میں نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا، اے جبرائیل علیہ السلام، اس عورت نے ایسا کون سا گناہ کیا ہے جس کی اسے اتنی زیادہ سزا مل رہی ہے؟ تو جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کی امت کی یہ وہ گنہگار عورت ہے جو اپنے بالوں کا اونچا جوڑا بنا کر، اپنے چہرے کا خوب بناؤ سنگار کر کے گھر سے باہر نکلا کرتی تھی اور یہ سوچتی تھی کہ اس پر غیر محرموں کی نظر پڑے اور وہ یہ کہنے پہ مجبور ہو جائیں کہ یہ کتنی خوبصورت عورت ہے۔ معاشرے میں بے حیائی پھیلا رہی تھی، یہ اپنے بالوں کو چھپانا ہی نہیں چاہتی تھی، یہ پردہ نہیں کرنا چاہتی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے علی، میں نے جب دوسری عورت کو دیکھا تو اس کی زبان اتنی لمبی تھی، فرشتے اس کی زبان سے اسے جہنم میں لٹکا رہے تھے۔ میں نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا، اے جبرائیل علیہ السلام، اس عورت نے ایسا کون سا گناہ کیا ہے؟ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، یہ آپ کی امت کی وہ گنہگار عورت ہے جو اپنے شوہر کو ایسے جملے بولا کرتی تھی جن جملوں سے اس کے شوہر کو تکلیف پہنچتی تھی۔ وہ جملے اس عورت کا شوہر سنتا تھا اور اسے اچھے نہیں لگتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تیسری عورت کے بارے میں بتایا تو فرشتوں نے فرمایا، یا رسول اللہ، یہ آپ کی امت کی وہ گنہگار عورت ہے جو اپنے حسن اور جوانی پر بہت غرور کرتی تھی، اپنے آپ کو بہت سجا کر رکھتی تھی، اپنے چہرے کو بہت ہی سجا کر رکھتی تھی اور غیر محرموں کو اپنے گھر پہ بلاتی تھی، غیر مردوں کو دکھانے کے لیے گھر سے باہر جاتی۔ پیارے دوستو، آج ہم مٹی کے اوپر چل رہے ہیں تو کل مٹی کے نیچے ہوں گے۔ یہ زندگی بہت ہی چھوٹی ہے، اپنے دلوں میں خدا کی محبت کے دیے جلائیں۔ زندگی کو بس موت کا انتظار ہے،
پتہ نہیں کس وقت موت آ جائے۔ ہم یہ سوچتے ہیں ابھی تو بڑی عمر پڑی ہے، لیکن ہمیں کیا پتہ اگلی صبح ہوگی یا نہیں ہوگی۔ تو پیارے دوستو، اس واقعے سے عبرت حاصل کریں اور اللہ پاک سے سچی توبہ کریں۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعا ہے میرے رب، میرے اسلام کی سب شہزادیاں بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے نقش قدم پر چلیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو تمام مشکلات اور پریشانیوں سے دور رکھے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، اپنے دوستوں کے ساتھ اس واقعے کو واٹس ایپ کے اوپر، فیس بک کے اوپر اور انسٹاگرام کے اوپر شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کی زندگی بدل سکے۔ ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر کرنے کی وجہ سے یہ بات کسی کے دل میں جائے اور یہ ویڈیو میرے لیے اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔